अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है कि आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। आज 5 फरवरी बरोज़ जुमातुल मुबारक 2021 और 22 जमाती उस्सानी है। आज का दिन हमारे कश्मीर के मुसलमानों के हवाले से बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है। पूरी दुनिया में आज ही के दिन मुसलमान अपने कश्मीरी मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती करते हैं। और कुरान में अल्लाह ताला ने बड़े ख़ूबसूरत अंदाज में जिस तरह आज कश्मीर के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है उसकी बड़ी ख़ूबसूरत हमें और बड़ी प्यारी नज़ीर कुरान में मिलती है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीन यक़ूलून रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़रियति ज़ालिमि अहलुहा वजअल लना मिन लदुनका वलिय्यन वजअल लना मिन लदुनका नसीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लज़ीन यक़ूलून, वो क्या कहते हैं? वो लोग कहते हैं यक़ूलून रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़रिया। उस बस्ती वाले लोग क्या कह रहे हैं? या अल्लाह हमें इस बस्ती से निकाल, इस बस्ती से हमें निकाल। मिन हाज़िहिल क़रियति ज़ालिमि अहलुहा, जिसके लोग जालिम हैं, वो हम पर जुल्म कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर। वजअल लना मिन लदुनका वलिय्या, और तू क्या कर, और हमें अपने पास से कोई हमायती भेज, हमारी हिमायत करने वाला। वजअल लना मिन लदुनका नसीरा, और हमारी तरफ कोई मददगार, हमारी नुसरत करने वाला भेज। आज कश्मीर के मुसलमानों की भी यही पुकार है। नाज़रीन व सामीन, ज़रा आप अपने दिल के दिमाग से सोचिएगा कि जो भी इंसान दुनिया में आता है तो उसके कुछ हुकूक होते हैं। उसका सबसे बुनियादी हक़ ये है कि उसे आज़ादी के साथ दुनिया में सांस लेने दिया जाए। ये इंसान का बुनियादी हक़ है। इसी वजह से आप देखते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जब बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था तो हुज़ूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मना फरमाया और बच्चियों की औलाद की फजीलत बताई। यानी पता ये चला कि इंसान जब दुनिया में आता है तो उसका ताल्लुक़ किसी भी खित्ते के साथ हो, किसी भी मज़हब के साथ हो, किसी भी रंगो नस्ल के साथ हो, उसका जो बुनियादी हक़ है, जो हकूक़ है, वो ये है कि उसे मुकम्मल तौर पर आज़ादी हासिल होनी चाहिए। यानी उसे रहने के तौर पर, खाने पीने के तौर पर आज़ादी हासिल होनी चाहिए, मजहबी तौर पर उसे आज़ादी हासिल होनी चाहिए कि वो जो भी मज़हब इख्तियार करना चाहता है, जिस इलाके में रहना चाहता है, जहाँ पर भी वो उसने पनाह ली हुई है, उसे वहाँ पर चैन से ज़िंदगी गुजारने का मुकम्मल हक़ होना चाहिए। लेकिन आज के मौजूदा दौर में, जदीद दौर में हम देखते हैं कि जहाँ पर बहुत सारी NGOs और इंसानी तंजीमें काम कर रही हैं कि किसी भी खित्ते में अगर किसी इंसान पर जुल्म होता है, इंसान के अलावा किसी जानवर पर भी अगर जुल्म होता है, तो वो तंजीमें हरकत में आ जाती हैं। वो उनके हक़ में आवाज़ उठाती हैं कि फ़लाँ इलाके के अंदर लोगों पर या जानवरों पर जुल्म हो रहा है। लेकिन इसी मौजूदा दौर में, मॉडर्न दौर में, जब पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, इस मौजूदा दौर के अंदर भी आज हमारे कश्मीर के मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ ढहाए जा रहे हैं। उन हमारे कश्मीर के मुसलमानों के बच्चों को, जवान बच्चों को उनकी माँओं के सामने, उनकी बहनों के सामने शहीद किया जा रहा है और उन जवानों के सामने औरतों की इज्जतों को पामाल किया जा रहा है और जानबूझकर उनकी आंखों में गोलियां मारकर उन्हें अंधा किया जा रहा है और बेटों को अपने माँओं से, अपनी माँओं से दूर किया जा रहा है, अपनी बीवियों से दूर किया जा रहा है।
ناظرین و سامعین، یہ میں کوئی آج سے 2000 سال پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں موجودہ دور کی بات کر رہا ہوں، ماڈرن دور کی بات کر رہا ہوں کہ کشمیر کے اس عظیم خطے میں آج کے دور میں بھی اتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے کہ شاید ہی تاریخ میں کسی خطے پر اتنا طویل اور اتنا زیادہ ظلم ہوا ہو۔ اور پھر آپ نے یہ محسوس کیا ہوگا کہ پوری دنیا ایک لاک ڈاؤن کی کیفیت سے گزری ہے، پوری دنیا نے ایک لاک ڈاؤن کی کیفیت دیکھی ہے، اور لاک ڈاؤن کے اندر صرف ہم اپنے گھروں میں تھے، یعنی ہمیں یہ کہا گیا کہ اپنے گھروں میں رہیں، ہر طرح کی سہولتیں میسر ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم تکلیف سے گزر رہے ہیں، ہم پریشانی سے گزر رہے ہیں۔ کیوں پریشانی سے گزر رہے ہیں؟ کہ ہم اپنوں سے دور ہو گئے ہیں، ہم مساجد سے دور ہو گئے ہیں، اپنی عبادت گاہوں سے دور ہو گئے ہیں، ہم اپنی خوشیوں کو سیلیبریٹ نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن آج دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو ہمارے کشمیر کے مسلمان گزشتہ 2 سالوں سے مساجد سے دور ہیں، اپنوں سے دور ہیں، گھروں میں معصور ہیں، اور انہیں روزمرہ کی جو اشیاء ہیں وہ انہیں مہنگے داموں میں خریدنی پڑ رہی ہیں، اور ان پر ظلم کیا جا رہا ہے۔ لیکن آج پوری دنیا خاموش ہے، پوری دنیا ہمارے کشمیر کے مسلمانوں کا تماشا دیکھ رہی ہے۔ پوری دنیا کی جو بڑی بڑی عدالتیں ہیں، جو اپنے اعلیٰ انصاف پر فخر کرتی ہیں، آج وہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے کیوں خاموش ہیں؟ آج وہ جو ہندوستان کا ظلم و ستم فوج کی صورت میں وہاں پر ہمارے کشمیر کے مسلمانوں پر ہو رہا ہے، آج کیوں وہ ہندوستان کے بارے میں خاموش ہیں؟ اور تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملتی ہے کہ کسی ایک خطے پر اتنا طویل ظلم و ستم ہو رہا ہو۔ ناظرین و سامعین، ذرا سوچیں کہ ہمارے گھر میں اگر ایک دن انٹرنیٹ ہمیں میسر نہ ہو، ہم کتنے بے چین ہو جاتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا دنیا سے تعلق ختم ہو چکا ہے۔ اگر ایک دن ہمیں پانی نہ ملے تو ہمیں کتنی تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے۔ اگر ایک دن پولیس کا ناکہ ہمارے گھر کے باہر لگا ہو تو ہمیں کتنی تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے۔ لیکن دیکھیں کہ آج کشمیر کے ہر گھر کے سامنے کتنے فوجی کھڑے ہیں، وہ آزادی کے ساتھ باہر نہیں جا سکتے ہیں، وہ اپنوں کے ساتھ اپنا دکھ بھی بانٹنے پر مجبور ہیں۔ یعنی انہیں کشمیر کے مسلمانوں کے لیے اس دنیا میں اس خطے کو ان مسلمانوں کے لیے ایک جیل کی صورت بنا دیا گیا ہے۔ اور جس طرح وہ مصائب و آلام سے گزر رہے ہیں، شاید اس کرونا وائرس کا جو لاک ڈاؤن ہے، ہم اس درد کو محسوس کر سکیں کہ یہ لاک ڈاؤن کی کیفیت جو ہے یہ کتنی نازک اور کتنی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ ناظرین و سامعین، ذرا تنہائی میں ضرور سوچئے، اور ہمارے کشمیری مسلمانوں کے لیے آپ جہاں پر بھی ہیں ضرور آواز بلند کریں۔ کیوں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کان فی حاجتی اخیہ، من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ، جو اپنے بھائی کی ایک حاجت کو دور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حاجت کو دور فرماتا ہے۔ جتنے بھی پوری دنیا میں مسلمان ہیں، میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اپنے کشمیری مسلمانوں کے ساتھ آج کے دن اظہار یکجہتی کریں۔ اگر آپ کے ہاں لاک ڈاؤن نہیں ہے تو آپ مظاہرے کریں، ہندوستان کے خلاف مظاہرے کریں، اور سوشل میڈیا کے ذریعے آپ دنیا تک یہ پیغام پہنچائیں کہ اس جدید دور میں بھی ہمارے کشمیریوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اسے فی الفور بند کیا جائے، اور ہمارے کشمیر کے مسلمانوں کو مکمل آزادی کے ساتھ زندگی گزارنے کا حق دیا جائے، جو ان کا مکمل حق ہے، اور وہاں سے ہندوستان کی جو فوجیں ہیں ان کو وہاں سے بے دخل کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کا صورت دکھائے اور ان کی جملہ مصائب کو دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ انہیں امن اور سکون عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔